ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے قاضی احمد میں خبر دیندا ہوں تا قاضی احمد میں ڈاکٹر غیر حاضر اسپتال ڈسپينسر ۽ پٹيوالي حوالي اسپتال میں ڈاکٹر نہ ہوجن کرے اج رات اسپتال اندر گوٹھ روات چانڈيو جو رواسي محمد عمر چانڈيو فوت ڈاکٹر نہ ہوجن جي اطلاع تے نوجوان سمارٹ اتحاد جي چيئرمين جام روئل انڙ ۽ بن اسپتال پوتا شهرن جو اسپتال اندر احتجاج جام ۽ بن چيو آهي تا قاضي احمد اسپتال میں ظلم لڳو پيو آهي اسپتال میں ڈاکٹر نہ ہوجن کرے اسپتال اندر مریض تڑپی تڑپی فو تھی ویا ہک عورت کے رت جو الٹیوں ہک معصوم بار بن کے ایمرجنسی جے کرے اسپتال آندو ویو پر اسپتال میں ڈاکٹر نہ ہے دواؤں نہ ہے رات جے وقت ایمرجنسی آندل بیمار مانو کے نہ ونجن ان اختیارن کا گر کئی تے اسپتال میں ڈاکٹرن ائی دوان جی کھوٹ ختم کی ونجے بھی صورت میں سخت احتجاج کیو ویندو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com